زندگی میں ایک شعر کہا وہ بھی غلط کہا. تو آپ تو سب سے زیادہ حقدار تھے شاعری کے جس طرح کا اللہ نے آپ کو علم دیا تھا، لیکن اس لیے آپ کو شاعری سے دور رکھا کہ مشرقین مکہ یہ الزام نہ لگا دیں کہ یہ قرآن اپنی طرف سے گھڑ کے ہمیں سنا رہا ہے. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. تو آپ کی تعبیرات ایسی خوبصورت ہوتی تھیں کہ سننے والے دنگ رہ جاتے تھے. تو مقدار کہنے کا گھٹنا کیا ہے یا رسول اللہ، گھٹنا کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا دار ولا ان ونقفا، مصیبتوں کا گھر اور مٹ جانے ٹوٹ جانے والا گھر، ہدنا ہی سے کہتے. پھر فرمایا جب تم پر فتنے ٹوٹ پڑے اندھیری رات کی طرح، فتح اللیل المظلم، اندھیروں پر اندھیرا، او کا ظلمات فی بحر لجی تغشاہ موج من فوقہ موج من فوقہ سحاب اذا اخرج یده لم یکد یراہ. اندھیروں پہ اندھیرے جمع ہوتے جائیں جب تم پر، تو اندھیروں میں تمہیں راستہ نہیں ملے گا. تو میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں ایک بات کی کہ علیکم بالقرآن، تم اس قرآن کو مضبوطی سے تھام لینا، چونکہ یہ جس کے بارے میں سفارش کرتا ہے اس کی سفارش قبول کی جاتی ہے، جس کے بارے میں جھگڑا کرتا ہے اس کا جھگڑا قبول کیا جاتا ہے،